کیونکہ جب تم سے اتفاقاً جب تم سے اتفاقاً میری نظر ملی تھی, اب یاد آ رہا ہے شاید وہ جنوری تھی, تم یوں ملی دوبارہ پھر ماہ فروری میں, جیسے کہ ہم سفر ہو تم راہ زندگی میں, کتنا حسین زمانہ آیا تھا مارچ لے کر, راہ وفا پہ تھی تم وعدوں کی ٹارچ لے کر, باندھا جو عہد الفت اپریل چل رہا تھا, دنیا بدل رہی تھی موسم بدل رہا تھا, لیکن مئی جب آئی جلنے لگا زمانہ, ہر شخص کی زباں پر تھا بس یہی فسانہ, دنیا کے ڈر سے تم نے بدلی تھی جب نگاہیں, تھا جون کا مہینہ لب پہ تھی گرم آہیں, جولائی میں جو تم نے کی بات چیت کچھ کم, تھے آسماں پہ بادل اور میری آنکھیں پورنم, ماہ اگست میں جب برسات ہو رہی تھی بس آنسوؤں کی بارش دن رات ہو رہی تھی, کچھ یاد آ رہا ہے وہ ماہ تھا ستمبر, بھیجا تھا تم نے مجھ کو ترکے وفا کا لیٹر, تم غیر ہو رہی تھی اکتوبر آ گیا تھا, دنیا بدل چکی تھی موسم بدل چکا تھا, جب آ گیا نومبر ایسی بھی رات آئی, مجھ سے تمہیں چھڑانے سج کر بارات آئی, بے کیف تھا دسمبر جذبات مر چکے تھے, موسم تھا سرد اس میں ارماں بکھر چکے تھے, لیکن یہ کیا بتاؤں اب حال دوسرا ہے, ارے وہ سال دوسرا تھا یہ سال دوسرا ہے, وہ سال دوسرا تھا یہ سال دوسرا ہے, وہ سال دوسرا تھا یہ سال دوسرا ہے, کیا کہوں